दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। अब हमारा जो नूरानी क़ाइदे का सबक है उसमें हम तजवीद को ज़्यादा इम्पोर्टेंस, महत्व, अहमियत देंगे। ठीक है दोस्तों, और अब तसल्ली से हम पढ़ेंगे, क्योंकि अब तक तो हमने जो है आपको सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए बताया था। अब आगे जो है कुरान शरीफ के आगे चलने लगे हैं। जब कुरान शरीफ की बात आती है तो हम अगर कोई काम करें और उस काम को वो सही ना करें तो उसका बेनिफिट ना मिले तो वो नुकसान है। इसलिए हम कुरान शरीफ को सही से पढ़ने के लिए अब हम तजवीद का वो है क़ायदे के साथ पढ़ाई करेंगे दोस्तों। ठीक है, ये तख्ती नंबर 14 राय साकिना व मुशद्दिदा। दोस्तों जज़म वाली रा मतलब इसके ऊपर ये जो जज़म, ये सुकून जिसको हम कहते थे, आपने हमारी पिछली वीडियो देखी होंगी, तो ये जज़म लगा हुआ है ना दोस्तों इस तरह का, तो ये इसको हम साकिना सुकून भी बोलते हैं। तो जज़म वाली रा साकिना जो है, जज़म वाली रा को राय साकिना कहते हैं। अच्छा, इस रा का मतलब क्या है, इसकी हम बात क्यों कर रहे हैं, इसके आगे बात करते हैं। देखो, और तशदीद वाली रा को राय मुशद्दिदा कहते हैं, राय मुशद्दिदा कहते हैं। देखो तशदीद वाली रा मैं आपको दिखा देता हूँ। तशदीद वाली रा ये है, ये ज़बर वाला दो पेश होते हैं, उसके नीचे जो तशदीद लगी हुई है, यानी तशदीद वाला हर्फ अपने से पहले वाले हर्फ के साथ मिलकर पढ़ा जाता है और अपनी असली हालत में पढ़ा जाता है। रा पुर ज़बर या पेश हो तो पुर होगी, रा पर ज़बर या पेश हो तो पुर होगी, यानी मोटी आवाज़ में पड़ जाएगी। ज़ेर हो तो बारीक होगी। मैं आपको यहाँ प्रैक्टिस जब हम मश्क करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। देखो ये बारीक है, ये पुर है, सिर्फ आपको रा पे गौर करना है आज। राय साकिना से पहले ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी और ज़ेर हो तो राय साकिना बारीक होगी। दोनों ही बातों में एक बात आती है कि जिस रा के ऊपर सुकून हो, जज़म हो या फिर तशदीद हो तो उस रा को राय साकिना बोलते हैं और तशदीद वाली रा को राय मुशद्दिदा बोलते हैं, राय मुशद्दिदा। इस सबक में रा को पुर करके पढ़ना चाहिए। देखो, हमजा रा ज़बर आरो, अगर हम इसको रा पुर पढ़ेंगे तो आरो पढ़ेंगे, आरो। और अगर हम इसको यहाँ पे आते हैं, देखो मैं बारीक करके दिखाता हूँ आपको कहाँ पे बारीक। मेरा मीम रा ज़ेर मिर मिर मिर, हम इसको अगर मिर पढ़ेंगे तो गलत हो जाएगा। मीम रा ज़ेर मिर, ऑफ रा ज़ेर तिर, हमजा रा ज़बर आरो, ऑफ रा पेश पुर, यानी कि रा को पुर करके मोटा करके पढ़ेंगे। हिंदी अपने अल्फाज में जो हमारी लैंग्वेज जो है इसमें रा को मोटा करके पढ़ेंगे। अगर आपको कोई बात समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट कर देना। अब अगर आप मेरे साथ कुरान शरीफ पढ़ रहे हो तो अब धीरे धीरे हम आप कुरान शरीफ को उस लेवल पर ले जाएंगे जिस लेवल पे वाकई में कुरान शरीफ पढ़ना चाहिए। और किसी को अगर पसंद आए तो डिसलाइक कर देना, पसंद आए तो लाइक कर देना, क्योंकि अब तक मैं आपको किसी को पकड़ के नहीं चला था। अब तक मैंने किसी के साथ ये नहीं कहा था कि आप ऐसा करना वैसा करना, मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, ऐसा कुछ नहीं कहा था। कुरान शरीफ अच्छा पढ़ोगे सवाब मिलेगा, क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने मुंह दिखाने काबिल होगे। कुरान शरीफ सही नहीं पढ़ोगे, आप ये कह के पल्ला नहीं झाड़ सकते कि मैं तो साहब पढ़ा लिखा ही नहीं था। किसने कहा कि आप पढ़े लिखे मत बनो? किसने कहा बच्चों को मत पढ़ाओ? किसने कहा बच्चों के साथ आप कुरान शरीफ मत पढ़ाओ? किसने कहा आप बड़े हो गए, अब जवान हो गए, अब कुरान शरीफ नहीं पढ़ सकते? किसने कहा आप बूढ़े हो गए, 65 साल के हो गए, कुरान शरीफ नहीं पढ़ सकते? हर आदमी जो है गुनाहगार है अगर कुरान शरीफ पढ़ना जानता है और वो दूसरों को ना पढ़ाए। और अगर कुरान शरीफ नहीं पढ़ा तो आप भी गुनाहगार हो, मैं भी गुनाहगार हूं। गुनाह से बचना चाहिए। ये अजाब हमारे पास जो आ रहे हैं वो इसीलिए आ रहे हैं कि हमें दीन पता है और हम बददीनी पर चल रहे हैं। अगर किसी को मेरी बात बुरी लगे कमेंट करना,
میں کسی کی بات کا کبھی برا نہیں مانتا. میں ایسے پیشے سے بلونگ کرتا ہوں, ایسے طبقے سے بلونگ کرتا ہوں, ہمیں کوئی گالی بھی دے کر چلے, ہمیں کوئی گالی گلوچ دے کر چلے, ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے نہیں ہو گئے. ہم ان کی گالی بھی سنیں گے, کوئی ہمارے پر کوڑا پھینکے تو ہم ان کا کوڑا بھی وہ کریں گے. اور اگر آپ کو یہ ایسا لگتا ہو تو ترنت ویڈیو چھوڑ کے جا سکتے ہو. آج سے میں سختی سے پکڑ کے چلوں گا, کیونکہ آج سے میں نے قرآن شریف کی وہ کرنی شروع کر دی ہے. مجھے کسی شخص نے کہا کہ آپ ویڈیو چھوٹا بنایا کرو. بھائی ویڈیو چھوٹا بنانے کا کیا فائدہ جب آپ قرآن شریف صحیح نہیں کر پاؤ گے. اگر اپنی آخرت کو صحیح کرنا ہے تو قرآن شریف صحیح کرنا پڑے گا, تجوید کے ساتھ پڑھنا پڑے گا. جتنی لینگویج مطلب جتنی بھاشا آسان سے میں پڑھا سکتا ہوں شاید کوئی پڑھا دے, کیونکہ میں انگلش کے اندر میں نے, ہندی کے اندر میں نے, اردو کے اندر میں نے, عربی کے اندر تو حافظ قرآن ہوں. صرف میں عربی کے اندر تو میں حافظ قرآن ہوں بس. اس کے علاوہ اردو, انگلش, ہندی اپنی تعریف کرنا ٹھیک نہیں ہے. مطلب علم کے معاملے میں اپنی کمپلیٹ نالج رکھتا ہوں. آپ ٹینشن مت لینا, جس لینگویج میں آپ سوال کرو گے اس لینگویج میں جواب میں اسی لینگویج میں آپ کو جواب دوں گا. ٹھیک ہے دوستوں, اگر میری بات بری لگی ہو خدا کے واسطے معاف کرنا, کیونکہ میں نے سچائی بتائی ہے. گناہگار ہر وہ شخص ہے جس نے قرآن شریف پڑھا ہے اور وہ دوسروں کو نہ پڑھائے. گناہگار وہ شخص ہے جس نے قرآن شریف نہیں پڑھا اور وہ پڑھنے کی کوشش نہ کرے. کس نے کہا قرآن شریف نہ پڑھے؟ ٹھیک ہے دوستوں, میری ویڈیو کو اگر آپ 10 منٹ روزانہ دے دو گے تو آپ کو انشاءاللہ 40 دن کے اندر میں قرآن شریف کے اندر تجوید کے ساتھ پڑھانے کی کوشش کروں گا. آج میرا 31واں دن ہے. اب میں ویڈیو کو صبح دوپہر شام 3 ٹائم ڈال کے آپ کا کمپلیٹ کروں گا نورانی قاعدہ انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ را زبر آرو, سین را زبر سل, حمزہ را زبر آرو, سین لام زبر سل, آرو سل, نون الف زبر نا, آرو سل نا, قاف را پیش قر, حمزہ گڑا زبر آ, قر آ, نون دو پیش نن, قرآن, یا غین زبر یغ, را پیش رر, یغرر, کاف زبر کا, یغرر کا, را پیش رو, با زبر با, روبا, میم الف زبر ما, روبا ما, را زبر را, حمزہ واو پیش او, رؤو, فا دو پیش فن, رؤوفن, میم سین پیش مس, تا زبر تا, مستا, قاف را زیر قر, قر, یہ پر نہیں پڑھا جائے گا بتا کر چل رہا ہوں. قاف را زیر قر, را دو پیش رن, رن پر پڑھا جائے گا, قر باریک پڑھا جائے گا, اور رن را دو پیش رن, مستقر رن, مستقر, مستقر رن, مستقر رن, میم سین پیش مس, تا زبر تا, مستقاف را زیر قر, قاف را زیر قر, را دو پیش رن, مستقر رن, میم را زبر مر, را زبر را, مر را, تا دو زبر تن, مرتن, با را زیر, با را زیر بر, را دو پیش رن, برن, را با زبر رب, با را زیر بر, ربر, جیم زیر جی, ربر جی, عین واو پیش او, ربر جیعو, نون زیر نی, ربر جیعونی, حمزہ زبر آ,
میم را زیر مر امر تا الف زبر تا امر تا با واو پیش بو امر تابو حمزہ را زیر ار جیم زیر جی ارجی عین یا زیر عی ارجعی فا را زیر فر قاف زبر قا فرقا تا دو پیش تن فرقاتن میم را زیر مر صاد الف زبر صا مر صا دال دو زبر دن مر صادن قاف را زیر قیر طا الف زبر طا قیر طا سین دو زیر سن قیر طا سن حمزہ پیش او میم را زیر مر امر تا پیش تو امر تو میم نون پیش من ہا زبر ہا منہا میم را زیر مر منہمر واو صاد زبر وس با را زیر بر وصبر میم نون زیر من شین زبر شا من شا میم نون زیر من شین را زبر شر من شر را زیر ری من شر میم نون زیر من شین را زبر شر من شر را زیر ری من شر با را زیر با را زبر بر را زیر ری بری با را زیر بر را زیر ری بری بری با را زبر بر را زیر ری بری با را زیر بر را زیر ری بری دال را پیش در را یا زبر دال را پیش دل دال را پیش در را یا زیر ری دری یا دو پیش یون دریون میم شین میم سین پیش مس تا زبر تا مستا میم را زیر مر مستمر را دو زیر رن مستمرن لال را پیش زر را یا زیر ری ذری یا زبریا ذریہ تا دو زبرتن ذریتن تا پیش تو حا را زبر حر تو حر را زیر ری تو حری تو حری تا پیش تو حا را زبر حر تو حر را زیر ری تو حری میم پیش مو تو حریمو. اس کو 3-4 بار سنیں ویڈیو کو، انشاءاللہ مشق اچھی ہوگی. دوستو جو سچائی ہے وہ بتانی ضروری تھی، میں نے بتا دی. عمل کرنا میرے آپ کے ہاتھوں میں ہے. خدا عمل کی توفیق نصیب فرمائے.